درویش خدا مت صوفی امین سونا صوفی امین سونا صوفی امین سونا صوفی امین سونا بابا جی سونے بابا جی سونے بابا جی سونے ہن چلیے پاپندن شریف اللہ محمد حق چاریار حاجی خواجہ قطب فرید حق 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 فرید گنجے شکر سونا گنجے شکر سونا یہ سارے سونے آ رہے ہیں لیکن اب ہم جس بارگاہ میں جا رہے ہیں جو ابھی تک نہیں بولا ضرور بولے مدینے والا سونا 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 زلفت ہر ایک کنڈل یتے عاشق دا دل ڈولے زلفت ہر ایک کنڈل یتے عاشق دا دل ڈولے صورت آپ دی ویکھ کے آکھ کافر کلمہ بولے مدینے والا سونا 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 اودا رتبہ نہ کوئی تولے نا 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 اودا رتبہ نہ کوئی تولے او کیڑا یو دی ریس کرے جدے منہ وچوں لب بولے مدینے والا سونا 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 اگر ہم دونوں بھی ہوتے تو کافی تھا افتخار صاحب حقیقت ہے اور مدینے والا تو ہے ہی سونا اور شاہ صاحب یقین کریں آپ کچھ کہہ رہے تھے ان کے بارے میں ماشاءاللہ جناب کیا عشق رسول نے سبحان اور محبت والے سارے ماشاءاللہ بہت ہی پیارے لوگ ہیں میری پہلی دفعہ محفل میں آیا ہوں اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سب ہی بہت ہی پیارے لوگ ہیں آپ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور سرکار کی رحمتوں کا نزول یہاں پہ بھی ہو آپ کے گھروں میں آپ کے بچوں میں اللہ تعالیٰ انہیں بھی عاشق رسول بنائے اور یہ محفلیں اسی طرح سرکار کی جمتی رہیں یہاں پہ بھی جمع مدینہ شریف میں بھی جا کے جمے اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے عمران گمن صاحب کی سالگرہ ہے ماشاءاللہ اور یہ سالگرہ پہ اللہ تعالیٰ آپ کو عمر دراز کرے آپ نے اپنی سالگرہ پہ سرکار کی محفل جمائی یہ بہت ہی اچھی بات اور بہت ہی سبحان اللہ کیا کہنے یہ ہے سچا عاشق اور سچا مسلمان کیا بات ہے اس نے سرکار کی
محفل اپنے گھر میں جمائی اور سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ یہ جو دیوانہ ہے نا، اس دیوانے کا یہ وکیل ہے، بڑا ہائی لیول وکیل۔ سبحان اللہ، دیکھیں جو جذبہ ہے نبی پاک سے محبت ہے، اور میں جب یہاں آنا ہوتا ہے نا پوری تیاری سے آتا ہوں۔ اب میں بھی آندہ جو نا پوری تیاری میں آیا کروں، انشاءاللہ انوائٹ کیا کرے گا بس جی، انشاءاللہ انشاءاللہ شاہ صاحب۔ بلکہ کل بھی ہم آپ کو جی، ہمارے بشارت شاہد صاحب کھڑے ہیں، یہی ہمارے سپانسر بھی ہیں ان کی موقفوں سے، اور ان کے ہاں کل ان کے ریسٹورنٹ ڈن، وہ محفل سے فارغ ہو کے، تو آپ کو انشاءاللہ میں بھی شاہد صاحب کے سامنے دعوت دے رہا ہوں، تو آپ نے ادھر ہمیں ایک کلام ضرور سنانا ہے، تو انشاءاللہ وہاں بھی جو رنگ ہوگا نا وہاں بھی یہ حضرت آئے گا، یہ جہاں بھی جائیں، جہاں بھی جائیں ساتھ۔ میں تو کہہ رہا ہوں ان کو ادھر بھی لے کے، ہر جگہ، اور یقین کرے بات ہے اندر کی، باہر کی نہیں، ظاہر کی نہیں، باطن کی ہے۔ بندہ ظاہری طور پہ جو بھی سٹیٹس ہو، لیکن اندر کا سٹیٹس ٹھیک ہونا چاہیے۔ تو یہ آپ سب کا ذوق، میرا خیال پوری گھومر فیملی کا سارا ذوق ان کے اندر۔ یہ ذرا کھل کے تھوڑا اپنا ایکسپریشن ایکسپریس کرتے ہیں اپنے بات کو۔ اللہ تعالیٰ میر صاحب اور یہ مبشر، یہ شاگرد بھی ہیں میرے، اور بڑے ماشاء اللہ تعالیٰ نے بڑی عزتوں سے ان کو نوازا ہے۔ افتخار صاحب کے ہاں ابھی ان کے والد صاحب کے ختم شریف کی محفل تھی، یہ اس کو بھی فارغ کر کے پھر یہاں پہنچ گئے۔ تو یہ اصل میں یہ محبتوں کا سلسلہ ہے۔ ہم تو کہتے ہیں ہمارا آنے کا بھی یہی ہوتا ہے کہ یہاں پہ اللہ اور اس کے رسول کی محفلیں سجتی رہیں، تو ہماری جب تک زندگی ہے ہم انشاءاللہ آتے رہیں گے اسی طرح۔ تو اسی طرح حضور کا ذکر یہاں ہوتا رہے گا۔ میر صاحب کی بڑی کوششیں ہیں اور کاوشیں ہیں، اللہ تعالیٰ میر صاحب کو، بشارت شاہد صاحب کو اور آپ سب کو سلامتی عطا فرمائے۔ ایک شعر سلام کا، اس کے بعد ہم انشاءاللہ دعا کریں گے۔ یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، عرش کی معراج والے، آسیوں کی لاج والے، یا نبی سلام علیکا، اے خدا کے لاڈلے رسول، یہ سلام عاجزانہ قبول۔ اور ہمارے روٹرڈیم سے سیاس کے انیس ساری مصروفیات چھوڑ کر اس محفل میں، اور اس ادھر اپنی طرف بھی آئے اور ادھر بھی آئے، یہ بھی بڑی محبت والے ہیں۔ 12 ربیع الاول کی محفل پاکستان میں کرتے ہیں، اور 21 رمضان کو مولا علی سرکار کا جشن انگلینڈ میں کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ بات ہے قسمت کی، بات ہے مقدر کی۔ ہر کوئی محفل کر بھی نہیں سکتا، اور ہر کوئی محفل میں آ بھی نہیں سکتا، ہر کوئی محفل پڑھ بھی نہیں سکتا۔ پاکستان جانا بھی آپ کو تو ہر جگہ کی دعوت، میں صحیح کہہ رہا ہوں، اور میں حقیقت کہہ رہا ہوں، آپ کو ہر جگہ کی دعوت ہے۔ ابھی جو ڈنمارک جانا ہے نا، وہاں پہ جو ذوق ہے، تو جب آپ کو ان کے سامنے میں کھڑا کروں گا، آپ اکیلے کافی ہے۔ پر اللہ تعالیٰ، قاری صاحب یا جتنے ہمارے شاہ صاحب آئے ہیں، بس مختصر انشاءاللہ دعا ہوگی۔ اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک صلی اللہ علیہ وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار، یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ یا اللہ ہماری آج کی اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ جتنے احباب آئے ہیں، یہ گمان فیملی کے جتنے بھی احباب ہیں، عمران بھائی کی آج سالگرہ تھی، یا اللہ ان کو بھی صحت والی زندگی عطا فرما، سب کو صحت والی زندگی عطا فرما۔ ان کے بچوں میں بھی جو ذوق شوق پیدا ہوا ہے، یا اللہ ان کو بھی صحت و تندرستی عطا فرما، اور یہ ذوق شوق قائم و دائم فرما۔ ہمارے میر صاحب ہیں، ان کی محبتیں پیار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی، اور انہوں نے
آج ان کے لیے میں نے ایک دعا کی ہے مدینہ پاک کے لیے, تو اللہ ان کو جلدی جلدی اب اپنے رب حبیب کے در کی حاضری نصیب فرمائے, کیونکہ جو کرم ان پہ ہو چکا ہے اب یہ ادھر جا کے شکرانہ ادا کرنے کے لیے مدینہ پہنچ جائے. تو بشارت بھائی ہیں یا دیگر جتنے بھی احباب ہیں, اللہ سب کو سلامتی دے اور یہ حضور کا ذکر یہ محفلیں اسی طرح سجتی رہیں. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. لا اله الا الله محمد رسول الله.